الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الذين استكبروا قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا اولطنفی ملتنا قال اولکنّہ کارحین صدق اللہ عظین انتہائی قابل احترام خواتین و حضرات دورہ قرآن کریم کا آج نواں پارہ ہے اور اس کا آغاز وہ پچھلے واقعے کے ساتھ جو آٹھویں پارے کے اختتام میں ہم پڑھ رہے تھے حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام کی جو قوم ہے قوم مدین ان کو انہوں نے دعوت دی دنیا پرستی میں بہت غرق ہوئی ہوئی قوم تھی ناپ تول میں کمی کرتی تھی اور نبیوں کی دعوت کا مذاق اڑانے والے لوگ تھے اور انتہائی متکبر لوگ تھے تو ان کو دعوت دی گئی کہ ان کاموں سے باز آ جاؤ لیکن انہوں نے درست رویہ اختیار نہ کیا اور اس واقعے کا ہی اختتام اس کے آغاز کے اندر موجود ہے اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ جہاں بھی اللہ کے احکامات کی خلاف ورزی ہوتی ہے بے حیائی کے کاموں کو فوقیت دی جاتی ہے اور مال و دولت کی حرص اور دنیا پرستی اس کے اندر جب انسان غرق ہو جاتے ہیں اور اس کے نتیجے میں اللہ کو بھول جاتے ہیں اور اللہ کے پیغام کو بھول جاتے ہیں تو گویا یہ سارے کام اللہ کے عذاب کو دعوت دینے کے مترادف ہوتے ہیں اہل ایمان کو یہ توجہ دلائی جا رہی ہے کہ آپ کا یہ کام نہیں ہے آپ کو ہوشیار رہنا ہے اور اپنے اندر یہ ساری چیزیں جو پنپ جاتی ہیں وقت گزرنے سے ان کو روکنا ہے اور ان کو پروان نہیں چڑھنے دینا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھنا ہے اور اس ایمان کے مطابق اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنا ہے اس کے اندر سارے کام کرتے ہوئے بھی اس کو اصل فوقیت اور قابل ترجیح نہیں بنانا ہے تو یہ سارے مضمون کے ساتھ حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام کی قوم کا واقعہ ختم ہوتا ہے اور اس کا جو دوسرا رکوع ہے اس پارے کا اس کا آغاز اس بات کے ساتھ ہوتا ہے کہ وما ارسل نافی قریت نبی جن الخن بالباسراً کہ ہم نے جس بستی میں بھی کوئی نبی بھیجا اس کے نافرمان باشندوں کو سختی اور تکلیف میں مبتلا کیا تاکہ وہ گر گڑائیں یہ بڑی اہم چیز ہے جس پر ہمیں بھی غور کرنا چاہیے اور وہ یہ ہے کہ اصول ایک کلیے کے طور پر قرآن نے یہ بات بیان کی ہے کہ اللہ نے جس نبی کو بھی بھیجا اور اس نبی کی قوم نے ان کی دعوت کا انکار کیا تو تمبی ان کو معاشی تنگی دی گئی یا قہد سالی میں مبتلا کیا گیا یا وبائیں آگئیں بڑی بڑی یا زلزلے وغیرہ آگئے اور سیلاب آگئے اور ان سب چیزوں کا ایک ہی مقصد تھا کہ جیسا کہ وہ قرآن مجید میں سورہ علیف لام میم سجدہ میں ہے کہ ولان الدی قن من العضا بال ادنا دون العضا بال اکبرم یرجیعون تو اللہ تمہیں عذاب اکبر سے بچانے کے لیے عذاب ادنا بھیجتا ہے یہ حضرات آپ جانتے ہیں کہ پچھلے دنوں ہمارے ہاں بھی زلزلہ آیا اور اس کا نقصان تو بہت اوپر اوپر کے پہاڑی علاقوں میں تھوڑا ہوا لیکن اللہ کے اختیار میں تھا کہ وہ ملیا میٹ کر دیتا ان چلتی ہوئی اور بستی ہوئی بستیوں کو اور یہ دوڑتے ہوئے لوگ اور اپنے معاملات میں بڑے مصروف اور بڑے ان چاق چوبند اور زیب و زینت کا شکار لوگ اللہ چاہتا تو سب کو ختم کر دیتا لیکن اللہ نے ہلایا ہے تاکہ لوگ رجوع کریں لوگ اللہ کی طرف پلٹیں یہ ہر نبی کے ساتھ یہ سنت اللہ رب العزت نے وابستہ رکھی تو ان کو سمجھنا چاہیے اور یہ بیماریاں جو ہوتی ہیں جیسے کرونا کی وبا کتنی بڑی عالمی وبا کے طور پر ہم نے اس کو دیکھا یہ اللہ کی سنت ہے اور اس کے بعد یہ فرمایا گیا ہے کہ قرآن کے ساتھ بھی اگر تم اس طرح کا معاملہ اختیار کرو گے تو یقیناً اللہ رب العزت قادر ہیں لیکن حضور اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے ہمارے لیے کہ اس طرح کے عذاب تو نہیں آئیں گے جیسے پہلی قوموں پہ آتے رہے لیکن بہرحال جنت اور جہنم کے معاملات اور اگلی چیزیں ہیں اس سے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر خبردار فرمایا ہے تو اس کے بعد اللہ رب العزت نے ایک بہت ہی اہم مضمون یہاں ارشاد فرمایا ہے جو اس کی آیت نمبر چھیانوے ہے کہ وَلاقَرو و تقوت برکاتما ولا کن کزو فا خزن کانو یکبون اگر بستیوں والے لوگ ایمان اور تقوی کی روش کو اختیار کرتے تو ہم زمین و آسمان سے برکتوں کے دروازے ان کے لیے کھول دیتے یہ آج بھی یہی بات ہے کہ اگر ایمان اور تقوی کی روش اختیار کی جائے تو جیسا ہم نے پیچھے پڑھا تھا کہ ایمان اور تقوی کی روش اختیار کرو تو اللہ کو کیا پڑھی ہے ماں فعال اللہ بذابی ان شکر ایمان اور شکر کے راستے پر چلو اللہ تمہیں عذاب کیوں دے گا تو اللہ فرماتے ہیں ایمان اور تقوی کے راستے پر چلنے والی بستیاں ان کے اوپر اللہ رزق کے اور برکت کے دروازے کھول دیتا ہے تو حضرات مسائل کا حل قرآن بتاتا ہے ہمیں کہ وہ کن چیزوں میں ہے ہم اس کے بہت سارے دیگر مادی وجوہات پر غور کرتے ہیں اور کرنا چاہیے لیکن جو اس کی اصل روحانی وجوہات ہیں اور ایمانی وجوہات ہیں ان پر غور کر کے ان کا حل تلاش کرنا چاہیے اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا ہے کہ یہ بستیوں والے لوگ کس طرح نافرمانیوں کے اندر پڑے ہوتے ہیں اور اللہ کا عذاب اچانک آ جاتا ہے اور لوگوں کو کوئی اس کا کوئی اس کا پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کیسے ہوا کیا ہوا تو یہ لوگوں کو اللہ کے حکم سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے افیمہ افاہ آمین القراء اور عوام امین القراء دو مسلسل آیات میں یہ اگر مضمون ہے اور لوگوں کو اللہ کے جو پکڑ ہے اس کا ڈر ہونا چاہیے خوف ہونا چاہیے تیسرا رکو جو اس پارے کا ہے اس کا آغاز ہوتا ہے اولم اوللم یا الارض من بعد ی رسون نشاء اللہ بنوبہ ونطبع اللہ قلوبہ فہم لا یَسمع کیا ان لوگوں کو سبق نہیں ملا اپنے سے پہلے عذاب میں ہلاک ہونے والے لوگوں سے کہ وہ جو بعد میں اس کے وارث ہوئے اگر ہم چاہیں تو ان کے گناہوں کو ان کو بھی پکڑ سکتے ہیں لیکن ہم ان کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں جس کی وجہ سے کچھ سمجھتے نہیں ہیں جو انسان خود اجتماعی یا انفرادی حالت میں جو اجتماعی حالت میں قوم اگر سمجھنے سے انکار کرے اور انفرادی حیثیت میں اگر انسان اللہ کے پیغام کو سمجھنے سے انکار کریں تو ان کے دلوں پر مہر لگ جاتی ہے اور انہیں کسی سچی بات کا پھر اثر نہیں رہتا اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے اس کے بعد اللہ رب العزت نے ایسی چند نافرمان ہستیوں کا ذکر کیا ہے جنہوں نے اپنے پہلوں کی تباہی کے بعد ان کی جگہ لی لیکن رفتہ رفتہ وہ اپنے پہلے والے نافرمان لوگوں کی طرح ہی شامل ہو گئے اور نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ کا عذاب ان کے اوپر آیا سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ جس نبی اور رسول کا ذکر ہے وہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام ہیں اور فرعون کا ذکر ظاہر ہے ان کے ساتھ وابستہ ہے ان کے ساتھ جو گفتگو ہے اس کا ذکر یہاں ہو رہا ہے اور سیدنا نامو صلی اللہ علیہ السلات کو اللہ رب العزت نے جو مختلف معجزات عطا کیے تھے ان کا ذکر یہاں تفصیل کے ساتھ ہے اور اسی ماحول کے اندر یہی واقعے کے اندر اس کا چوتھا رکو اس پارے کا شروع ہوتا ہے قال الملا من قوم فرعون ان نہادحر ان یریید من اردم فما ذاترون کہ موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کے نتیجے میں فرعون کے جو سردار تھے انہوں نے کیا کہا درباری کہنے لگے یہ بہت بڑا ماہر جادوگر معلوم ہوتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ تمہیں حکومت سے نکال دے یعنی کہ ڈرایا گیا اور یہ بھی تاریخ ہے کہ اسلام کے سچے پرامن پیغام سے لوگ ڈرایا کرتے ہیں جیسا کہ اسلام و فوبیا کے نام سے آج کل ایک ڈراوا چل رہا ہے پوری دنیا میں ڈر جاؤ مر جاؤ مار دیں گے یہ تمہیں قتل کر دیں گے یہ یہ کر دیں گے اسلام کا پیغام بڑا امن والا ہے سچا پیغام ہے محبت والا پیغام ہے تو یہ تاریخ کے اندر ہی ڈراوا رکھ دیا گیا ہے لوگ مخالفین اس کی حقیقت کو جان کر پھر اس سے ڈرانے کی لوگوں کو کوشش کرتے ہیں اور یہ پھر جادوگر جمع ہوئے اور جادوگروں کے ساتھ جو مشہور واقعہ ہے آپ جانتے ہیں کہ بڑے بڑے جادوگر فرعون نے کٹھے کیے تھے اور جادوگروں نے اپنا جو کام کیا اور اس کے جواب میں ایک دفعہ تو پریشان ہوئے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلات والسلام لیکن اللہ نے حکم دیا کہ آپ القی اثاک اپنا اثر ڈال دو اور عصر ڈالا تو سب کچھ وہ جو انہوں نے رسیاں پھینکی تھیں جو ازدہے اور سانپ بنے تھے اس سب کو کھا گیا فوق الحق وَبَاتُ طلامہ كَانُوا يَعْمَلُونَ اور حق بالکل واضح ہو گیا اور جادوگروں نے جو کچھ کیا تھا وہ سب مل ملیا میٹ ہوا اور سب وہ مغلوب ہو گئے اور انہوں نے ایمان لانے کا اعلان کر دیا کہ انہوں نے اتنا بڑا مجزہ دیکھا سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں اور انہوں نے ایمان لانے کے بعد پھر ساری آزمائشوں کو انگیخت کرنے کا اور برداشت کرنے کا اعلان کر دیا ادھر اندازہ لگا لیں ایمان اگر سچا ہو تو وہ فوراً انسان کو مصائب اور مشکلات میں استقامت کا راستہ دکھاتا ہے یہ سبق ہے اس رکوع کے اندر جو موجود ہے اس کے بعد جو اگلا رکوع ہے رکوع نمبر پانچ ہے اس پارے کا و قال المالا من قومی فراؤن تذروسا وقلی افسوف العرض و ضرال حتق قالثل و بنا اہم ونستم وََ ناف واہرون کہ فرعون کی قوم کے جو سردار تھے انہوں نے اس کو غصہ دلایا اور اس کو کہا فرعون کو کہ تم نے موسیٰ کو چھوڑ دیا اس کی قوم کو چھوڑ دیا زمین میں فساد پھلاتے ہیں اب اندازہ لگائیں کہ مخالفت میں لوگ کس قدر آگے بڑھ جاتے ہیں کہ حق کو جانتے اور دیکھتے باوجود یہ کہتے ہیں کہ یہ فساد کا راستہ ہے اور پھر اس کے نتیجے میں یہ کیا ہوا کہ وہ اس نے قتل کیا شروع شروع کیا بچوں کو پہلے ایک سال قتل کرتا تھا ایک سال نہیں کرتا تھا تو اسی طرح یہ سارے واقعات چلتے رہے اور پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے مدد مانگی اور اللہ کی مدد نازل ہوئی اللہ نے فرمایا ولاقبۃ للمتقین کس اصل کامیابی آخری کامیابی حقیقی کامیابی تو اللہ رب العزت ہی کے پاس ہے اور انہیں صبر اور خدا سے مدد کے کبھی غافل نہیں رہنا چاہیے ہمیشہ استقامت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو یہی تعلیم دی کہ اقتدار اصل اللہ کا ہے زمین پر جو اقتدار بڑے بڑے لوگوں کا ہوتا آج بھی لوگ مرعوب ہو جاتے ہیں جلدی سے کہ اسرائیل کے پاس بڑا اقتدار ہے امریکہ کے پاس بڑا اقتدار ہے ہندوستان کے پاس بڑا اقتدار ہے یہ اقتدار ختم ہونے والے ہوتے ہیں اور اصل اقتدار اللہ رب العزت کا ہے وہ جس کو چاہتا ہے اس زمین کی وراثت عطا فرماتا ہے اس کے بعد جو اگلا رکوع ہے رکوع نمبر چھے ہے اس پارے کا اس کا آغاز ہوتا ہے وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْن بِالسِّنِينَ وَنَقْسِمْ مِنَ السَّمَرَاتِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ کہ ہم نے فرعون والوں کو قحط اور پیداوار کی کمی میں مبتلا کیا تاکہ انہیں نصیحت ہو یہ پہلے مضمون پڑھ چکے ہیں کہ جو تاریخی استشہاد کے طور پر کہ یہ ذکر ہوا کہ اللہ رب العزت نے حکومت اور اقتدار کو یہ فرمایا ہے کہ یہ اللہ کے لیے استعمال ہونے چاہئیں اور اس میں جب موسیٰ علیہ السلام دعوت دے رہے تھے تو انہوں نے انکار کیا تو اللہ نے ایک ازمائش اور تنبیح کے طور پر انہیں مختلف قسم کی آزمائشوں کا شکار کیا جس میں بہت ساری آزمائشوں کا ذکر قرآن مجید نے تفصیل کے ساتھ کیا ہے اور یہ طوفان اور جراد قمل ودافادی جس میں مینڈک ہے خون کی نشانیاں ہیں اور جوں کا عذاب ہے ٹڈی دل ہیں تو یہ سارے کیوں تھے کاش وہ لوگ مان جاتے اور رجوع کر لیتے اللہ کی طرف لیکن اس فرعون نے بھی استقبار اور سرکشی کا راستہ اختیار کیا اور بالآخر کیا ہوا اللہ رب العزت نے اسے سمندر کے اندر غرق کیا فا غرق نہ ہم فل یم اور ایسا غرق کیا کہ اس سے نکلنے والی فرعون کی لاش آج بھی جو عبرت کا جا بنی ہوئی ہے عبرت کا موقع بنی ہوئی ہے کہ خدائی دعویٰ کرنے والا اپنے اوپر بیٹھنے والی مکھی کو بھی اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتا ہے اس کے بعد جو اگلا رکو ہے رکو نمبر سات ہے اس پارے کا جس میں وہ مشہور واقعہ موجود ہے کہ وا مُوسَى وا لَيْلَةً موسا ثلاثینتم وت مم نہشرین ارب عین کہ جب بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں فرعون سے نجات پا لی تو مصر سے نکل کر وادی میں پہنچ گئے تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کوہ طور پر بلایا تاکہ ان کو تورات ان کے حوالے کی جائے اور وہاں وہ تشریف لے گئے تو انہوں نے اپنا قائم مقام حضرت ہارون علیہ السلام کو بنا دیا اس موقع پر ایک درخواست کی گئی ان کی طرف سے اور وہ درخواست کیا تھی کہ ربی عری نہیں انظر الیک اللہ میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ لن ترانی استقر فن فسوف ترانی کہ تم مجھے نہیں دیکھ سکتے ہو اللہ کی تاب لانا ممکن نہیں ہے تو چلیں تمہاری زیادہ خواہش ہے تو ہم اپنی جو تجلی ہے پہاڑ کے اوپر ڈالتے ہیں اگر پہاڑ قائم رہا تو تم بھی دیکھ لینا لیکن جب اللہ رب العزت نے اپنی تجلی ڈالی فلم تجل رب لبل جل دکن تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گئے اور وخرہ موسا ثائقہ اور موس علیہ السلات و السلام اس منظر کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئے جب ہوش آیا تو بولے صبح کا تب تو علیک اللہ تو پاک ذات ہے میں توبہ کرتا ہوں وہ عنا اول المنین اور میں سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں شامل ہوں پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کو پیغمبری عطا فرمائی اور اپنی ہم کلامی سے ممتاز کیا اور پھر انہیں تورات عطا کی اور جب تورات عطا کر دی تو تورات عطا کرنے کے بعد پھر حکم دیا کہ اس کو پکڑ لو قوت کے ساتھ اور اس سے روگردانی کرنے والے ناکام و نامراد ہوں گے اور اللہ کے راستے میں چلنے والے وہی کامیاب ہوں گے اور جن کے اعمال ضائع ہو گئے وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کی آیات کو جٹلانے والے ہوتے ہیں اس کے بعد جو آٹھواں رکوع ہے اس کا آغاز ہوتا ہے و تخذ قوموسا ممبادی من خلیجیم مِن اجلاً جَسد اللہ خوار علم یع الّلم ولادیم سبیلا اتخو وقان ظالمین اس رکوع میں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت مصِ السلات وسلام کی عدم موجودگی میں اس طرح بنی اسرائیل کے لوگوں نے وہ جو بچھڑا تھا اس کو اپنا معبود بنایا اب اندازہ لگائیں مصلی علیہ السلام اللہ کے پاس گئے ہیں اور وہ پیچھے سے جو سامری جادوگر تھا اس کی فریب کاریوں کا شکار ہو گئے حضرت ہارون علیہ السلام ذمہ دار تھے انہوں نے بہت سمجھایا لیکن وہ مانے نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام جب واپس تشریف لائے تو سخت غصہ کیا انہوں نے اس حالات میں اور حضرت ہارون علیہ السلات وسلام سے بھی بعض پرس کی لیکن حقیقت جب جان لی تو پھر دعا کی اپنے بھائی کے لیے اور فرمایا فلا تشمت فلاطمت بیلاولا تجالنیمال قوم غالمین قالر ربد فرلی ولی عقی و دخل نافی رحمتِق و انط ارحم الرحمین اپنے لیے بھی اپنے بھائی کے لیے بھی اللہ رب العزل سے رحمت کی دعا کی اور مغفرت کی دعا کی حضرت سیدنا وص علیہ السلّۃ وسلام نے اس کے بعد جو رکوع نمبر نو ہے اس پارے کا اس کا آغاز ہوتا ہے ان النزین اتخذوا العجل سی غضب من المربیم وزی التنف الحیاتِ دنیا و کزال کا کہ اللہ کی نافرمانی کے سبب انہوں نے جو بت پرستی کا رویہ اختیار کیا تھا اس کے سبب ان پر خدا کا غضب نازل ہوا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت موسیٰ علیہ السلّۃ وسلام کی آج دعا کا ذکر ہوا اور ان کی دعا کی قبولیت کا بھی ذکر ہوا اس کے بعد تورات اور انجیل میں جو مختلف پشین گوئیاں موجود ہیں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے بھی ان کا بھی ذکر اللہ رب العزت نے سورة العراف کی ان آیات کے کی اندر کیا ہے آیت نمبر 156 اور 57 میں الدى يتبعون الرسول الرسلانبى يلاعى اللہي جون مکتوبن فطوراتی ول انجیل اللہ رب العزت نے تورات و انجیل میں حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی واضح نشانیاں بتائی ہیں ی امرحم بالمعروف انہا من المنکر ویو الحم التبات ویوحرم علیہم القباء وم اصرم التي اللّۃ کانتم فلدین و ازروحُ و نثروحُ و النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ ضی هُمُ الْمُفْلِحُونَ <applause> یہ جو آخری حصہ ہے اس رکوع کا آیت نمبر 157 اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس میں ایک امتی کا محمد کریم آقائے نامدار محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو تعلق بنتا ہے اس کی بنیادوں کا ذکر ہے ایمان لایا جائے ان کے ساتھ ان کی عزت کی جائے اور ان کی مدد کی جائے اور قرآن کی مکمل اتباع کی جائے یہ جو حضور پر نازل ہوا ہے کلام تو جو لوگ اس کا اس طرح کا رویہ اختیار کریں گے وہی کامیاب ہوں گے اس کے بعد آئت رقو نمبر دس ہے اس پارے کا اس کا آغاز قل یا الناس انی رسول اللہ علیکم جميعا اللذی له ملک السماوات والارض لا جمی الا السماواتی ول و یمیت اس رکوع میں اصلاً اعلان کیا گیا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی خاص قوم کسی خطے اور کسی زمانے کے لیے مبوس نہیں فرمائے گئے بلکہ ساری قوموں کی طرف سارے زمانوں کی طرف اور سارے خطوں کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں یہ حضور علیہ السلام کی شان ہے اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے کچھ ایماندار اور سالے لوگوں کا تذکرہ اس رکو کے اندر موجود ہے اور اس کے بعد یہ فرمایا گیا ہے کہ بنی اسرائیل کی عام طور پر جو نافرمانیاں ہیں ان کے نتیجے میں وہ عذاب کا شکار ہوئے ہیں مسلمانوں اب تم ان سے بچنا اور بنی اسرائیل کو بھی دعوت ہے کہ وہ اب بھی باز آ جائیں اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں اس کے بعد جو ارقو نمبر گیارہ ہے اس کا ذکر ہوتا ہے وص الحم عرت التی کانت حا درۃۃ البہر یادونفِ صبط عزتام ہی تانحم یوم صبطہ شران و یوملا یسبتون اللہ تعطیم کدالک نبلوہم بیما کانو یفسکون بنی اسرائیل سے اس بستی کا حال پوچھیں جو سمندر کے کنارے آباد تھی کانت حا البحر یادوں فص صبط جہاں کے لوگ کرتے یہ تھے کہ سبت والے دن یعنی ہفتے والے دن کی خلاف ورزی کرتے تھے ہفتے کا دن ہوتا تو مچھلیاں پانی کے اوپر آ جاتی ہیں آزمائش کے لیے ہفتے کا دن نہ آتا تو نہ ہوتا تو اوپر نہ آتی اس طرح ہم نے ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے ان کو آزمائش میں ڈالا اور انہوں نے کیا کیا اس آزمائش میں پورا نہیں اترے اور ظاہر ہے یہ جب ازمائش اللہ ڈالتا ہے تو وہ اسی لیے ہوتی ہے کہ امتحان کی صورت ہوتی ہے اور جب وہ پورے نہیں اترے تو ان کے اوپر ترہ ترہ کے اللہ رب العزت کی طرف سے عذاب نازل ہوئے اور اسی کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے انہیں معذول کیا اس منصب سے جو امامت کائنات کا منصب تھا اور بنی اسرائیل کی جو دنیا پرستی ہے اور حبِ ماہو جال ماہو حب جا ہے حبِ مال ہے اس کا ذکر یہاں موجود ہے اور دنیا کو آخرت کے بدلے میں پسند کرنے کا جس قدر عبرت ناک انجام ہوتا ہے اللہ رب العزت نے اس رکو کو اس کو تفسیر کے اندر بیان فرمایا اور یہ بھی فرما دیا کہ کس طرح اللہ رب العزت نے انہیں عذاب دیا جس سے ہر بندے کو ہر فرد کو پناہ مانگنی چاہیے اور یہاں ایک آیت کریمہ ہے اس پر بہت غور کرنے کی ضرورت ہے آیت نمبر ایک سو ستر صورت العراف کی کہ والذین یمسکون بالکتاب و وہ اقام الصلاح انََ اجر المصلحین وہ لوگ جو اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لیتے ہیں و اقام الصلاح اور نماز کو قائم کرتے ہیں اللہ ایسے نیکوکاروں کاروں کا اجر کبھی ضائع نہیں فرماتا معزز خواتین و حضرات اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھام لینا اور اس تھام لینے کا عملی اظہار اطاعت کی صورت میں سب سے پہلے نماز کے ذریعے اور نماز گویا اس بات کا اظہار ہے کہ بندہ قرآن کی تعلیم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو پوری طرح ماننے کے لیے تیار ہے تو آئیے آیت کریمہ میرے اور آپ کے لیے بھی خوشخبری ہے کہ اللہ ہمیں ان نیک و کار لوگوں میں شامل کر دے اور پھر بنی اسرائیل کے عذابات کا تذکرہ کرنے کے بعد جو رکو نمبر بارہ ہے اس کا آغاز ہوتا ہے کہ وَإِذْ آخا رَبُّكَ مِن بَنِي بنی آدمہ من ظر یتم و شہد ہم الا انفسم السط تو میربی کوم قالو بلا شہد نا انتقل یومل قیامتی انا کنا انحاذ غافل اسے جو آخری نصف ہے اس پارے کا اس کا آغاز ہو گیا ہے اور ابھی چند رکوع کے بعد یہ صورت العراف مکمل ہو جائے گی اور انشاءاللہ ایک ربع جو ہے وہ سورا الانفال کا وہ بھی آج انشاءاللہ مختصرا ہم پڑھیں گے تو اس رقو میں اس اعتراف توحید کا ذکر ہے جو انسانوں نے عالم ارواح کے اندر کیا تھا کہ اللہ رب العزت جب کہا تھا کہ السط بربکم کم کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں تو سب نے کہا تھا بلا کیوں نہیں اور اس کے بعد ظاہر دنیا کے اندر اس کا اظہار ہو جاتا ہے کہ جنہوں نے اقرار کیا تھا وہ یہاں بھی اقرار کے راستے پر چلتے ہیں اس کے بعد انسانوں کی سرکشی اور بغاوت کا ذکر کرتے ہوئے ایسے لوگ جو دنیا میں غرق رہتے ہیں اور مال و دولت کی ہرس کا شکار رہتے ہیں اور اس کے لیے اللہ رب العزت نے ایک مثال بھی دی ہے وطلہ فنسل فت من اسے اس شخص کا حال سنائے سنائے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو جسے ہم نے ہدایت کی نشانیاں دیئے مگر وہ ان سے دور نکل بھاگا اور شیطان نے اسے اپنے پیچھے لگا لیا اور وہ گمراہ ہو گیا اور اگر ہم چاہتے تو اسے ہدایت کی انہی نشانیوں کے ذریعے بلندی عطا فرماتے ہیں مگر اپنی مرضی سے وہ پستی کی طرف بھاگا ہے اور جو بستی کی طرف پستی کی طرف زبردستی اور گمراہی کی طرف بھاگے اللہ کی یہ سنت نہیں ہے کہ اسے زبردستی ہدایت دی جائے اس نے اپنی خواہش کی پیروی کی اور اس کی مثال اس کتے جیسی مثال ہے پماسل ہو کماسل الکل بھی انتہم الحس او ترک ہوحس جسے تم دتکارو تو تب بھی وہ ہانپتا رہتا ہے اور اگر کچھ اس کو دو تو تب بھی اس کی یہی حالت ہوتی ہوتی ہے اور یہی اللہ فرماتے ہیں ذالک القعم القوم دذینہ کس ذبو یہی مثال ان لوگوں کی ہے جو ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں فقصص و ص القاصہ صلی اللہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ واقعات سنائیں تاکہ یہ عبرت حاصل کریں اسی طرح کے جو عبرت والے واقعات ہیں ان کے ذکر کے ساتھ یہ فرمایا گیا ہے کہ انسان کے جو کان ہیں ان کی آنکھیں ہیں اور اس کا جو دل ہے اصلاً تو ان سے حق بات کو دیکھنا اور سوچنا ہے تب تو یہ کام آئیں گی لیکن اگر ان آنکھ ہونے کے باوجود انسان حق کو نہ دیکھے اور دل ہونے کے باوجود حق کو تسلیم نہ کرے کان ہونے کے باوجود حق کو نہ سنے بلا کل انعامی انعام عدل یہ تو جانوروں سے بھی بدتر لوگ ہوتے ہیں اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ انسان کا کام کیا ہے کہ وہ ان لوگوں کے راستے سے بچ جائے جو اللہ کی آیات کو جھٹلاتے ہیں اللہ انہیں مہلت دیتا ہے اسی بات کے ساتھ رکو نمبر تیرہ کا آغاز ہوتا ہے وَلزین كَذَّبُوا زب و بھی حَيْسُ لَا يَعْلَمُونَ کہ وہ لوگ جنہوں نے ہماری نشانیوں کو چلایا ہم انہیں آہستہ آہستہ پکڑیں گے ایسی جگہ سے جہاں ان کو خبر بھی نہ ہوگی وَأُمْ ام لی اور ہم ابھی ان کو ڈھیل دے رہے ہیں ان قَيْدِ دی متین لیکن ان کو بتا دو کہ میرا جو داؤ ہے میری جو چال ہے وہ بہت مضبوط ہے اور کبھی انہوں نے غور نہیں کیا کہ ان کا ساتھی ان کا کوئی دیوانہ نہیں ہے یہ تو صاف خبردار کرنے والا ہے حضور اللہ السلات وسلام کو دیوانہ کہا کرتے تھے اور انہیں کہا جا رہا ہے کہ یہ کوئی جنونی نہیں ہے بلکہ ایک مستحکم حقیقت کو بیان کرتے ہیں اور وہ مستحکم حقیقت بالکل واضح ہے اللہ رب العزت کی طرف سے اور جو اللہ کے اس ہدایت کے راستے پر چلنا چاہتا ہے اللہ اس کے لیے آسانی فرما دیتا ہے اور آخر میں اس رکوع میں قیامت کا ذکر ہے یسالونک عن نَقا نسہ عتی یہ پوچھتے ہیں قیامت کب آئے گی قل انما نَََ عند ربی آپ فرما دیں کہ اس کا علم تو اس رب کے پاس ہے میرے رب کے پاس ہے <تصفح> وہ جب چاہے گا اس کو واضح کر دے گا اس کے بعد جو اگلا رکو ہے یہ سورت کا آخری رکو ہے سورہ العراف کا اس کا جو آغاز ہے وہ ہوتا ہے واحد وجا مِنْهَا زَوْجَهَا اللَّهَ رَبَّهُمَا فمرت آتَيْتَنَا صَالِحًا لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ یہ بات ذہن نشین کروائی جا رہی ہے اس رکوع میں کہ سارے کے سارے انسان ایک ہی جنس سے پیدا کیے گئے ہیں اور دنیا انسانیت اصلاً ایک ہے اس کا خالق ایک ہے لیکن یہ انسان کی نادانی ہے کہ وہ خود ہی اپنے مختلف امتیازات اور اپنے فضیلت کی چیزیں بنا لیتا ہے اور اپنے آپ کو دوسرے انسانوں سے مختلف کر لیتا ہے اور پھر شرک کی مذمت کی گئی ہے کہ پیدا تو اللہ کرتا ہے لیکن دوسرے لوگوں کو سمجھتا ہے کہ یہ اولاد دینے والے ہیں اللہ رب العزت ایسا ایسی تمام گمراہیوں سے بالکل پاک ہیں اور اللہ کے مقابلے میں جس طرح کے معبود لوگ بناتے ہیں وہ تو بیچارے بالکل بے بس ہوتے ہیں ان کو تو کسی چیز کا بھی پتہ نہیں ہوتا اور آخر میں اس صورت میں جیسے اس کا ذکر ہم نے شروع کیا تھا کہ پھر اللہ رب العزت نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو دعوت و تبلیغ کے کچھ اصول بتائے ہیں کہ لوگوں کو نرمی کے ساتھ دعوت دینا نادانی کی باتوں سے درگزر کرنا مخالفوں کی اعزاؤں پر صبر کا راستہ اختیار کرنا اور اشتعال پیدا نہ کرنا یہ دعوت دین کا راستہ بہت ہی آزمائشوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے اور اس کے اندر جتنی چیزیں ہیں اس کو بڑے احتیاط سے کرنا چاہیے اس میں کسی موقع پر بھی اشتعال اگر شامل ہو جائے تو وہ پھر دعوت کے راستے کھوٹے پڑ جاتے ہیں اور قرآن کی شان بیان ہو رہی ہے ترحمون تو قرآن کا ادب یہ ہے کہ جہاں قرآن پڑھا جائے اس کو غور سے سننا چاہیے ایسا نہ ہو کہ قرآن پڑھا جا رہا ہو اور آپ کی توجہ دوسری طرف ہو تو اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے اس کے ساتھ ہی الحمد للہ ذالک کا کثیرہ سورہ العراف کا مضمون ختم ہوتا ہے اب چند کو سورة الانفال کے اس نمے پارے کے اندر موجود ہیں تو ہم سورة الانفال کو ذرا دیکھ لیتے ہیں پہلے اس کے جو اس کے مضامین ہیں اس کا زمانہ نزول ہے اس کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد اختصار کے ساتھ ہم اس کے مضامین کو دیکھ لیتے ہیں اس صورت کی جو پہلی آیت ہے اس کی اسی کے اندر اس کا نام موجود ہے یس عَنِ الْأَنفَال کا تو انفال یہاں مال غنیمت کے معنوں میں ہے اور یہ علامت کے طور پر اس کا نام رکھ دیا گیا اور اس کے بعد یہ دین میں رکھیے کہ اس کا جو زمانہ نزول ہے وہ غزوہ بدر کے بعد ہے اور اس کے مضامین میں اللہ رب العزت نے خالق و مالک کے طور پر جنگ بدر پر تبصرہ فرمایا ہے اور یہ تبصرہ دنیا کا کوئی سپہ سلار اور بادشاہ نہیں کر سکتا یہ اللہ ہی کی شان ہے کہ جس انداز میں اللہ رب العزت نے اس جنگ پر اپنا تبصرہ فرمایا ہے اور اس کے بعد ایسی بعض نشانیاں بید ایسے مسائل بھی بیان ہوئے ہیں اور حضور علیہ السلام اور ان کے جو ساتھی ہیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ان کی شان بتائی گئی ہے اور ان پر اللہ رب العزت نے جو اپنی تائید نازل کی اپنی جناب سے ان کے اوپر فرشتے نازل کیے ان کا ذکر فرمایا جا رہا ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ اللہ رب العزت نے تمہاری تمہارے لیے یہ سب کچھ کیا ہے لیکن اس کا اصلی مقصد یہ ہے کہ اللہ کے شکر گزار رہو اس کے سامنے کسی قسم کا دوسرا اظہار نہ کرو بلکہ اطاعت کا سبق لو اور اخلاقی مقصد یہ بتایا گیا کہ یہ حق اور باطل کا مارکا تھا اور پھر جنگ کے جو قیدی ہیں اور مشرقین اور یہود ان سب کو ایک مشترکہ انداز میں خطاب اس صورت کے اندر موجود ہے مال غنیمت کے احکامات تسمیں پارے کے آغاز میں شروع ہوں گے اور جنگ و سلوح کے کچھ جو اسلامی قوانین ہیں ان کا ذکر ہے اور اسلامی مملکت کا جو دستور ہے اس کی دفعات دفعات جو ہیں بنیادی دفعات اس کا ذکر اس صورت کے اندر ہم آگے جا کر پڑھیں گے تو اب مختصراً اس کے جو رکو نوے پارے کے اندر موجود ہیں انہیں مختصراً دیکھ لیتے ہیں جو سب سے پہلا رکو ہے یس النکان اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ مال غنیمت جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے کیونکہ تفصیلی احکامات دسویں پارے کے آغاز میں ہیں یعنی کہ لوگوں کو ذہن نشین کرنا ہے پہلے روایت عرب کی یہ تھی کہ جو جنگ میں شریک ہوتے تھے سارا مال غنیمت وہ لے اٹھتے تھے لیکن فرمایا نہیں اللہ اور اس کے رسول کا مال ہے اور پھر غزوہ بدر کے واقعے کو ذکر کر کے اللہ کی رحمتوں اور نعمتوں کی یاد دہانی ہے درمیان میں قرآن دوسری جو آیت کریمہ ہے کہ ان المؤمنون المین اذا ایزاز وکر اللہ وجی قلوبہم اہل ایمان اللہ کو یاد کرتے ہیں تو ان کے دل لذ جاتے ہیں و ایزاۃ الت علیہم جب ان پر قرآن پڑھا جاتا ہے زادت ہم ایمانات ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے ولا رب یا اور اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اللہ دین یقیم و نسلہ ومارزق نا یہ لوگ نماز قائم کرنے والے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرنے والے ہیں یہی سچے اہل ایمان ہیں اور اس کا بعد جو دوسرا رقوع ہے اس صورت کا اور سولہواں رقوع ہے اس پارے کا اس میں غزوہ بدر کے سلسلے میں جو ظاہر یہ لمبا تبصرہ ہے اس میں اللہ نے اپنی نعمتوں اور رحمتوں کا ذکر فرمایا ہے کہ اِز یوغشی کو منوآسامن تم یاد کرو اللہ نے جب تم پر اونگ تاریخ کرتی تھی جس سے تمہارے دلوں کو سکون اور اطمینان ہو گیا وَيُنَزْدِدُ عَلَيْكُمْ مِّنَ کم منسما ماں سے پانی برسایا لیو تہ تاکہ تمہیں پاک صاف بھی کر دے و یدہبان کمر جز اور شیطان کی گندگی تم سے پاک کر دے ولی عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ اور تمہارے دلوں کو مضبوط کر دے وَيُسَبِّتَ بِهِ سب اور تمہارے قدم جما دے حضرات یہ پانی جو ہے بھی اللہ کی ایسی نعمت ہے یہ روح کو بھی پاک کرتا ہے اور جسم کو بھی پاک کرتا ہے یہ اس کا ذکر یہاں آپ دیکھ لیں اللہ نے کیا ہے اس کے بعد فرشتوں کے نزول کا ذکر ہے اور پھر یہ فرمایا گیا ہے کہ کس طرح جو لوگ اللہ کے حکم کے مطابق دشمنوں کے مقابلے میں ایمان اور صبر و ثبات کا مظاہرہ کرتے ہیں اسی طرح اللہ کی رحمتیں اور نعمتیں ان کے اوپر نازل ہوتی ہیں فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے کتار اندر کتار اب بھی اس کے بعد جو تیسرا رکوع ہے اس صورت کا اور سترمہ رکوع بنتا ہے اس پارے کا اس میں اہل ایمان کو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا حکم دیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ اللہ کے رسول کی جو لائی ہوئی ہدایت ہے وہ تمہارے لیے ابدی حیات کی زامن ہے اگر اس سے تم اعراض کرو گے ناکامی اور نامرادی کو دعوت دو گے اور پھر فرمایا جو اللہ کے راستے میں جد و جہد ہے وہ ایمان کا تقاضا ہے اس کو ترک نہیں کرنا چاہیے اور دشمنوں سے مغلوب ہو کر محکوموں کی زندگی گزارنا یہ اسلام کا یہ فطری رویہ نہیں ہے اور پھر ہمارا جو وجود ہوگا وہ تقریباً ناپید ہو جائے گا جیسا ہم آج دیکھ رہے ہیں اور اسی کے ذمن میں فرمایا جا رہا ہے کہ امر بالمعروف اور نحی عن الملکر کی ذمہ داری تگر انجام نہ دو گے تو عذاب الہی کی لپیٹ میں سب لوگ آ جائیں گے نیک و بد اور یہ تو برے اعمال کی پاداش ہیں اور نیک جو لوگ ہیں انہیں اپنی ذمہ داری سے غفلت کی وجہ سے اس طرح کا عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا کسی معاملے میں بھی اہل ایمان کو اس اپنی ذمہ داریوں سے غفلت کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے اس رکوع کے آخر میں مال و دولت اور اولاد وغیرہ کی آزمائش کا ذکر ہے اور تعلیم یہ دی گئی ہے کہ ان کی محبت میں پڑھ کے اللہ کی محبت سے غافل نہیں ہونا چاہیے اور اللہ کے دین سے روگردانی نہیں کرنی چاہیے آخری دو رکو رہ گئے ہیں اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو اس کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو اٹھارہواں رکو ہے کہ یا ایوہ الذین آمنوا ان تد اللہ یجعل لکم فرقانا اے ایمان والو اگر تم تقوی کی روش اختیار کرو گے تو اللہ تمہیں فرقان عطا کر دے گا یعنی حق اور باطل میں تمیز تمہیں مل جائے گی اور تمہاری برائیاں دور کر دے گا اور تمہیں بخش دے گا اللہ تعالیٰ بڑا فضل والا بڑے عظیم و شان فضل والا ہے ان کی تو سازش یہ ہے کہ تمہیں وہ طریقے طریقے سے قید کریں یا تمہیں قتل کریں یا تمہیں نکال دیں نعوذ باللہ من ذالک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے لوگوں کے پلین تھے لیکن ہوتا وہ ہے جو اللہ کا پلین ہوتا ہے وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ اللہ الْمَاكِرِينَ خیر قرآن کا بھی ذکر یہاں موجود ہے ان کی شرارتیں تھیں قرآن کے حوالے سے تو کہتے تھے لکل نام اسلحاذا ہم بھی اس طرح کا کام کلام کہہ سکتے ہیں لیکن ان کی جرت نہ ہوئی قرآن نے بار بار ان کو چیلنج کیا اس کے بعد جو آخری سبق ہے اس کی طرف آ جاتے ہیں یہ جو اس پارے کا بالکل آخری سبق ہے اس میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ اپنی چال بازیوں اور شرارتوں سے انہیں چاہیے کہ باز آ جائیں انتہ ان یغ يُغْفَرْ لَهُمْ ما قد صلف کہ ان کافروں سے کہہ دو کہ اپنی غلطیوں سے اپنی بغاوتوں سے اپنی تمام چیزوں سے باز آ جائیں تو ہو سکتا ہے کہ ان کی مغفرت کر دی جائے لیکن اگر یہ باز نہ آ جائیں آپ ان کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں فتنے کو ختم کریں اور اگر یہ باز آ جائیں تو اللہ دیکھ رہا ہے اور اگر یہ منہ مو موڑیں تو فعال ون اللّہ مولا کم نمل مولا و النصیر وہ بڑا اچھا کارساز ہے بڑا اچھا مددگار ہے یہ آیت نمبر چالیس ہے سورة الانفال کی اس کے ساتھ پارا نمبر نو کے مضامین مکمل ہوئے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہمت اور توفیق دے کہ ہم اس سفر کو جاری رکھیں بقیہ اکیس پارے بھی پڑھیں اور ان کا جو پیغام ہے اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کریں اللہ ہم سب پر اپنی رحمتیں فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین